جو ہے تو سبحان اللہ کہتے ہیں، اس کے بعد میں نے کلام شروع کر دیا. آپ آ گئے ہیں تو مسکرا کے سبحان اللہ آپ کی توجہ چاہوں گا. وہ پوزیشن بنائے، میں کلام بڑا خوبصورت پیش کرنے لگا. حال دل کی سو سنائے آپ کے وعدے ہوئے، حال دل کی سو سنائے، حال دل کی سو خدا کا یہی ہے در نہیں اور کوئی مفر مگے روچی سبحان اللہ. خدا خدا کا یہی ہے در نہیں اور کوئی مفر مگے جو وہاں سے ہو آپ کے ہوتے ہوئے الہام کرم جن تو کہیں بخشش گٹا ہے، یہ دل کا نگر ہے کہ مدینے کی فضا ہے، یہ دل کا نگر ہے کہ مدینے کی فضا ہے. جھرمٹ میں تیرے نام کی مسند، لفظوں کی انگوٹھی میں نگینہ سجدہ ہے. اور بیان کیا کسی سے تیری مدحت، اب اور بیان کیا کسی سے تیری مدحت، یہ کم تو نہیں ہے کہ تو محبوب خدا ہے. پہچان کیا ہے؟ توجہ ہے تو سبحان اللہ اونچی آواز. میں گدا مصطفیٰ میرے پاس آئے آپ کے
جو ہمارے لیے نام ہے کون سا مسکرا کے سبحان اللہ کہیں گے تو سب آپ سے کہہ رہا ہے آپ کا رب التفیق آپ سے آپ کا رب التفیق آپ سے سونیا کیوں انہیں دو پیغمبر کی تو دوزخ کیسی تھی سرے حشر کے رحمت کا لبادہ پیش کر رہا ہوں اپنا میں یہ کیسے مان جاؤں شام کے بازار میں ہمارا عقیدہ ہماری محبت اس بات کو نہیں تسلیم کرتی کس بات کو میں چھین لے کوئی ہردا آپ کے ہوتے ہوئے چھین لے کوئی ہردا آپ کے ہوتے ہوئے چھین لے کوئی ہردا آپ کے سبحان اللہ اچھی آ